نظر آئے، جس کی شادی سورہ رحمان میں نظر آئے، جس کا بڑا حسن اور چھوٹا حسین ہو، جس کی شان میں نازل مرج البحرین ہو۔ یہ اس کا قصیدہ پڑھنے لگے ہیں کہ جس کی قیمت و قدر دیکھنی ہو تو سورہ قدر کو دیکھو، جس کے گھر کی شجاعت دیکھنی ہو تو میدان بدر کو دیکھو۔ یہ اس کا قصیدہ پڑھنے لگا ہے کہ جس کی سخاوت کے تذکرے حل عطا میں نظر آئے، جملہ سننا، کہ جس کی سخاوت کا دہر میں سورہ دہر چرچا کرے، جس کی ماں اسلام پہ اپنا خرچہ کرے۔ جو ابھی بھی پریشان بیٹھے ہیں میں ان کو بتاتا چلوں، اس کا قصیدہ پڑھنے لگے ہیں کہ جس کے بچوں کے جوڑے خلدے بری سے آئیں، جس کے بچوں کے جھولے جبریل جھلائے، جس کے گھر کی چکیاں میکائیل چلائے۔ کون سیدہ؟ عصمت کا حصار فاطمہ، عفت کا حجاب فاطمہ، تطہیر کی ملکہ فاطمہ، اللہ کی عظمت فاطمہ، مادن رسالت فاطمہ، مادر حسنین فاطمہ، نوید باغ بہشت فاطمہ، ملائکہ جس کی درتی چادری پہ فخر محسوس کرے وہ فاطمہ۔ کون فاطمہ؟ الحمد کی کیرن فاطمہ، طاہا کے گھر کی زینت فاطمہ، بنت نبی فاطمہ، ام ابیہ فاطمہ، میری وہ مخدومہ جو راضیہ بھی ہے، جو سیدہ بھی ہے، جو قائمہ بھی ہے، جو راشدہ بھی ہے، جو شافعہ بھی ہے، جو راکعہ بھی ہے، جو ساجدہ بھی ہے، جو عابدہ بھی ہے، میری وہ مخدومہ بنت نبی و ام ابیہ فاطمہ۔ چاہت مصطفیٰ کو فاطمہ کہتے ہیں، مرضی مرتضیٰ کو فاطمہ کہتے ہیں۔ کون فاطمہ؟ بنت نبی و ام ابیہ فاطمہ۔ ہم شکل نبی فاطمہ، ہم گفتار نبی فاطمہ، ہم کردار نبی فاطمہ، ہم رفتار نبی فاطمہ۔ وہ نبی جو قرآن کی زبان میں یاسین بھی ہے، طٰہٰ بھی ہے، مزمل بھی ہے، اتنا عظیم نبی جس بی بی کی تعظیم کے لیے اپنی مسند چھوڑ کے کھڑا ہو جائے، اس بی بی کو فاطمہ زہرا، مولا سلامت رکھے آپ کو، یا علی مولا سلامت رکھے۔ اللہ یا علی علیہ السلام، مولا سلامت رکھے۔